उस यहूदी ने का एक बाग था, उस यहूदी ने आबो हवा के लिए अपनी लड़की को बाग में छोड़ दिया कि ताज़ी हवा मिलेगी, ये ठीक हो जाएगी, और खुद किसी काम से दूसरे शहर चला गया। वो लड़की एक दरख्त के नीचे उसने अपनी रात को गुजार दिया। सुबह उठी, देखा एक दरख्त से एक परिंदे की रोने की आवाज़ आती है। उस लड़की ने देखा एक दरख्त से परिंदे की रोने की आवाज़ आती है, खिसीटती हुई उस दरख्त के नीचे आ जाती है। आने देखा एक परिंदे के रोने की आवाज़ है, लेकिन इत्तेफाक से वो आंखों से अंधी है, लेकिन इंसान की फितरत है, जब देख नहीं सकती तो ऊपर को देखेगी क्या, लेकिन फितरत है। जैसे ही उसने आंख उठाकर देखा, जो परिंदा बैठा था उसके जिस्म से एक खून का कतरा जैसे ही गिरा उसकी आंख में, आंख रोशन हो जाती है। अब देखिए ना हजम हुआ न उतरा दिमाग से। जैसे ही उस लड़की ने, अंधी लड़की ने ऊपर देखा, एक खून का कतरा गिरा उसकी आंख पे, आंख रोशन हो जाती है। उसने दूसरी आंख को उठाया, दूसरी आंख में उस खून का कतरा गिरा तो वो आंख भी रोशन हो जाती है। उसने जब अपने जो मर्ज से घिरी हुई थी उसको खून को सारे मल लिया। अल्लाह ने उस खून के कतरे की बरकत से अल्लाह ने उस अंधी लड़की को अल्लाह ने शिफा अता फरमा दी, आंख अता फरमा दी। अब सुनिए आगे, लड़की सही सलामत उस बाग के अंदर टहलती, इत्तेफाक से उसका बाप भी आ जाता। देखा है बड़ी हसीन लड़की है, बाग के अंदर घूम रही है। मैं तो इस बाग के अंदर अपनी लड़की नाबीना अंधी को छोड़कर गया था। देखा है लड़की तू कौन है, यहाँ तो एक नाबीना लड़की थी, तू कौन है? कहा अब्बा जान मैं तेरी वही लड़की हूं जिसको नाबीना की शक्ल में छोड़ के गया था। ये उस यहूदी ने कहा बेटी माजरा सुना, बताइए हुआ क्या? उस लड़की ने अपने वालिद का हाथ पकड़ के उस दरख्त के नीचे ले जाती है जिस दरख्त की शाख पर परिंदे बैठे थे। और जब परिंदों की, उसने अपने दिल में सोचा कि अल्लाह इन परिंदों को जुबान दे ताकि मुझसे गुफ्तगू करें। अल्लाह ने इल्हाम की नजर फरमाई और अल्लाह ने उन परिंदों को जुबान अता फरमाई। परिंदे कहते हैं कि हम आबो दाने के लिए इस सहरा में आए, हम चरने के लिए आए, खाने के लिए आए। हमने एक आवाज सुनी। कौन कहता है? परिंदा। किससे मुकालमा है? उस यहूदी से, उस यहूदी से गुफ्तगू। परिंदे, अल्लाह ने जुबान दी परिंदे को, कहा हम आबो दाने के लिए, खाने के लिए जंगल सहरा में आए तो हमने एक आवाज सुनी। वो आवाज ये थी, आसमान से निदा दी है परिंदो, तुम इस जंगल में अपने पेट के लिए फिर रहे हो, तुम्हें पता नहीं करबला के मैदान में मेरे महबूब का नवासा आफताब की गर्मी से बुन चुका है। हमने सब कुछ छोड़ा, सब कुछ छोड़ के हम वहां पहुंच जाते जहां इमाम हुसैन की शहादत थी। हमने देखा इमाम हुसैन शहीद हो चुके थे। कौन कहते? परिंदे, उस यहूदी से। हम वहां पहुंच जाते करबला में, हमने देखा कि इमाम हुसैन की शहादत हो चुकी थी, जिस्म से खून जारी था, हमसे रहा ना गया, हम शिद्दत से रोने लगे, रहा ना गया। हमने अपने आप को बेकरार होकर इमाम हुसैन की मोहब्बत में हमने उसी खून में अपने आप को लथपथ कर लिया। ये जो देख रहा हो हमारे परों पर, ये उसी नवासे रसूल का खून है। कहना ये है, मतलब ये है कि जिस हुसैन के खून में इतनी बड़ी तासीर हो, बरकत हो कि एक यहूदी की लड़की को आगे अल्लाह ता फरमा दे, तो वो मुस्तफा अशरफुल अंबिया, सारी कायनात के मरकज़े अकीदत, जिसके किसी कोड़ी के जिस्म पर हाथ फेरे अल्लाह उसको शिफा अता फरमा दे, किसी गंजे के सर पे हाथ फेरे तो अल्लाह उसके गंजे पंच को दूर फरमा दे, और किसी नाबीना की आंखों पर मेरे मुस्तफा लुआब दाल लगा दे तो उसकी आंखों की बिनाई आ जाए। जब गुलाम के खून, गुलाम भी है, नवासे भी है, जब उनके खून की ये बरकत हो तो मुस्तफा के लुआब में कितनी बरकत होगी, कितनी बरकत होगी, अंदाजा लगा सकते हो? नहीं, ये वो हुसैन है, उसी हुसैन के हम गुलाम है। ये उसी नवासे का, ये गमे हुसैन का महीना है। क़यामत का दिन होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का ना होगा। अल्लाह हुक्म देगा जहन्नमियों को जहन्नम में डाल दो। उनमें एक ऐसा भी शख्स होगा कि जिस पे जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, फरिश्ते उसको जहन्नम में ले जा रहे होंगे। आवाज आएगी फरिश्तों ठहरो। फरिश्ते कहते रब्बुल आलमीन क्या बात है, इसका तो हुक्म जहन्नम की तरफ था, लेकिन क्या माजरा।
آقا نے فرمایا رب العالمین نے فرشتوں اس کی ایک امانت ہمارے پاس ہے، اس کو لے لو، اس کو وصول کرنے دو، اس کو بعد میں لے جانا۔ کیسی امانت، کیسی وصول؟ کہا یہ میرے محبوب کے نواسے کے مصائب کو سن کر، میرے محبوب کے نواسے کے غم میں آنسو بہا کر جو آنسو نکلا تھا، میں نے اس کو بطور امانت اپنے پاس موتی کی شکل میں رکھ لیا تھا۔ وہ اتنا چمکدار موتی ہے کہ اگر میدان حشر میں اس کی چمک سارا میدان محشر چمک اٹھے گا، اتنا چمکدار موتی ہے وہ۔ کہا لو اس کو۔ فرشتے نے عرض کیا اے رب العالمین اس کی کیا قیمت ہوگی، اس کا کیا مرتبہ ہوگا؟ کہا جا آدم سے لے کے عیسیٰ تک سارے نبی کی بارگاہ میں جا، اس کی قیمت کو جچوا لے۔ الغرض المختصر، وہ انسان اس موتی کو لے کر آدم سے عیسیٰ تک گیا، لیکن کوئی بھی اس کی قیمت کو لگانے تیار نہیں ہے۔ کہا پروردگار اس کی قیمت تو لگانے تیار، کہا 12 اماموں کی بارگاہ میں جا کہ نہیں، کہا میرے امام حسین کی بارگاہ میں جا۔ جیسے وہ بندے خدا امام حسین کی بارگاہ میں جاتا، امام حسین نے دیکھ لیا، دیکھا کیسے؟ کہا یہ موتی ہے، اس کی موتی کی کوئی قیمت لگانے تیار نہیں۔ تو میرے حسین نے اس موتی کو لے کر رب کی بارگاہ میں دعا کی پروردگار اس کی قیمت کیا ہے؟ تو پروردگار نے فرمایا بتا حسین۔ کہا میں یہ میری یہ دعا ہے کہ پروردگار اس کو بخش دے، اس کو معاف کر دے۔ کہا اے حسین اس کو بھی معاف کیا، اس کے سارے گھر والوں کو میں نے معاف کر دیا، یہ سارے گھر والے، یہ اس کے سارے گھر والے تیرے ساتھ جنت میں داخل ہیں۔ یہ ہے قیمت، یہ ہے غم حسین میں آنسو نکالنے کا اجر۔ لیکن ہم آنکھ میں آنسو تو ہمارا سوکھ چکا، روئے کیسے؟ لیکن پیارے اگر رونا، آقا حدیث فرماتی ہے کہ اگر رونا نہیں آتا ہو تو رونے کی شکل بنا لے تیرا، تاکہ رونا بھی، شکل بنانا بھی رونے والوں میں شمار ہو جائے۔ لیکن ہم سنے غم حسین، دوسری طرف ہم رو رہے ہیں، ہنس رہے ہیں۔ کربلا کا پیغام، کربلا کی یہ زمین، یہ دھرتی، یہ سارے نظارے ہمیں یہی پیغام دیتے ہیں۔ یہ اس لیے تاکہ میرے محبوب کے نواسے کے غلام میری اس کربلا کے منظر کو یاد رکھیں اور جینے کا سلیقہ سیکھ لیں۔ کیوں ہوا یہ منظر؟ رب العالمین سب کچھ جانتا، عالم الغیب والشہادہ ہے، لیکن اس لیے یہ نمونے عمل ہمارے لیے آئے تاکہ میرے امتی، میرے محبوب کے امتی میرے اس آئیڈیل کو دیکھیں، اس کو اپنے سینے میں، اپنی زندگی میں نمونے کے طور پر اپنا لیں، اس کو دیکھیں، چلنا دیکھیں تو چلنے کا ڈھنگ سیکھیں۔ میرے محبوب کے نواسے کو کربلا میں بھوکا پیاسا رہتا دیکھیں تو رہنا پیاسا دیکھیں۔ میرے محبوب کے نواسے کو کسی کی مدد کرتا ہوا دیکھیں، میرے محبوب کا امتی بھی اسی عمل کو کرتا ہوا ایک دوسرے کی مدد کرتا ہوا دیکھیں۔ لیکن یہ کون سی بات ہے کہ اذان ہو، نماز ہوتی رہے، ہم افرا تفری میں گزار دیں؟ یہ کربلا کا پیغام نہیں ہے۔ کربلا کا پیغام یہ ہے کہ سب کچھ چھوڑا جائے، وقت نماز ہو تو نماز ادا کی جائے۔ یہ ہے محبوب کے نواسے کی جو بھی کہنے سننے میں جو غلطی ہوئی ہو، اس مختصر سے وقت میں ہم پروردگار کی بارگاہ میں، اس کے گھر میں فرشتوں کو حاضر و ناظر جان کر، اللہ اس کے محبوب کو گواہ بنا کر ہم اس کی بارگاہ میں التجا دعا کرتے، مولا پروردگار اس مختصر سے وقت میں تیرے گھر میں جو بھی میں نے سنایا، تیرے بندوں نے سنا، سننے سنانے میں جو بھی غلطی ہوئی ہو، ہم سے جو بھی اغلاط کوتاہی ہوئی ہو، مولا ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، نہ نماز کا ہے نہ کا ہے، اگر ہے عمل تو تیرے محبوب پر جو درود پاک پڑا ہے عمل، وہ جو تیرے محبوب کے نواسوں کی محبت ہمارے دل میں ہے، یہ عمل ہمارے پاس ہے، اس کو قبول فرما کر مولا ہم کو میدان حشر کی ان تپتی ہوئی دھوپ سے نجات عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم ہمیں وہ صبر عطا فرما جو تو نے میدان کربلا میں امام حسین کو عطا فرمایا تھا، اسی کا صدقہ عطا فرما۔ مولا کریم ہم سب کو 5 وقتہ نماز کا شوق اور ذوق عطا فرما دے۔ انشاءاللہ آئندہ والے جمعے میں یہاں سے ہماری جو گفتگو کا آغاز ہوگا وہ والدین کے اوپر ہوگا، والدین کی خدمت، ان کے اوپر خدمت، ان کے اوپر احسان، ان کا مرتبہ کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے، اس کے اوپر ہمارے انشاءاللہ اگلے جمعے سے جو گفتگو یہاں سے چلے گی، یہ 2 جمعہ انشاءاللہ ہم نے اپنے چھوٹے سے وقت میں اپنے کم علمی کی بنیاد پر طالب علم کی حیثیت سے میں نے سنایا،
اور ایک بار میرے ساتھ کلمہ شریف پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ توبو الی اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔